तुमने निसाब में मुसलमानों अबू तालिब नगर इस्लाम पे होता जनाजा पे मोहम्मद ले लाइम रखा पड़ा होता। अल्लाह अल्लाह आपकी सलामती। जनाजा फिर मोहम्मद ले ना इमरान का पड़ा फिर पढ़ो हलीमा ले नबी पाला है ये चर्चा किताबों में अब तालिब नहीं मुस्लिम लिखा तुमने निसाब में मुसलमानों अब तालिब नगर इस्लाम पे होता जनाजा फिर मोहम्मद ले लाइम रखा पड़ा होता। आपकी सलाम आपकी सलाम इमाम जमाना ये हाथ सलामत रहे नहाय शुक्रिया इमाम जमाना सलामत रहे अबू तालिब ना होते तो जरा सोचो के क्या बीमारी में भी मुब्तला है मौला शिफाए कामिल अता फरमाए। मेरा दिल है एक क्योंकि एक नात ना पढ़िए नाल ते गल जचदी नहीं जशन होवे जनाबे हजरत अबू तालिब दा ते एक नात ना पढ़िए ते फिर गल जचदी नहीं है पढ़नी है नात मैं पढ़ लगा जनाब हाँ बानी है नात सुभान अल्लाह भाई क्या क्या खूबसूरत बात की है पढ़ दे ना जी एक सलवात पढ़े जिमें मलाइका सादात पे सलवात पढ़ दे नहीं नहीं सलवात की आवाज ढीली है जिमें मलाइका सलवात हिल पिछले असर सेरी लाया सलवात नहीं पढ़ी मैंने 14 की कसम कामरान जी साकिब जाफरी साहब जशन च मुस्कुराना सवाब है जिन्हें अज नहीं मुस्कुराना उन्होंने ये ना हो करोना हो जाए अज चेहरे ते मुस्कुराहट वाजब नहीं औजब है चेहरे खिले होने चाहिए पढ़िए नाद फिर हूँ हाथ खोल है पढ़िए नाद अली का नाम दिले मुस्तफा से मिलता है से मिलता है हमें नबी से नबी को खुदा से मिलता है। साकिब भाई ये पुलिस वाले भी खड़े हैं मौला इनकी भी मुहाफ़ज़त फरमाए ऐसी गल नहीं करनी जिस गल दी वे ना किसी दी दिल
بیزاری ہوئے، کیونکہ چھٹا بادشاہ فرماتا ہے ہماری محبت میں جو دل چاہتا ہے ہمیں کہو، لیکن ہمیں وہ نہ کہو، وہ ہے جس کو ہم 14 بھی سجدہ کرتے ہیں۔ صدقے جاواں، پڑھیے شعر، اے میں اشرف آصف حرامی نو جواب دین لگا، اگر اجازت ہوئے دے دیر۔ ہے رشتہ دار وہ کیسے فدک کے چور ہیں جو، کون شیعہ جس کا ہاتھ لیچے رہ گیا یار، کون شیعہ جس کا ہاتھ لیچے رہ گیا۔ ہے رشتہ دار وہ کیسے فدک کے چور ہیں جو، میرے نبی کا لہو مرتضیٰ سے ملتا ہے۔ سوٹ دی قسم شیر کوئی اور پڑھا لگا ساتے پڑھل کوئی اور لگا، تم میرے علوے ایک میں تیرے علوے ایک، سر اٹھاؤ حلال ولی کی نہ ہو تو حرام ہے جینا۔ کون شیعہ جس کا ہاتھ لیچے رہ گیا، ولی کی نہ ہو تو حرام ہے جینا، سبق یہ پہلا ہمیں اپنی ماں سے ملتا ہے۔ یہ ہاتھ سلامت رہے، یہ ہاتھ سلامت، سبق یہ پہلا ہمیں عدیل شاہ جی اپنی ماں سے ملتا ہے۔ ساکے بھائی آپ نے بتایا، یہ بزرگ جو ہستی تشریف فرمایا، مولا ان کو سلامت رکھے، آپ نے بولا کہ آپ نے ساری زندگی سید محسن نقوی صاحب کے ساتھ گزاری، شیر قبلہ بابا جی میں آپ کی نظر کرنے لگا، میں سید سردار آپ سے دعاؤں کا طلبگار ہوں، شیر آپ کی نظر کرنے لگا، سید سردار آپ کی نظر شیر کرنے لگا، دعاؤں کا طلبگار ہوں، جس سے رلا میرا ہاں ڈکھل ہے۔ حسین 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 آیا بچانے بنانے والے کو، کس جنت میں لے آیا، میں کیڑا شیا جا ہاتھ لے رہا، نہایت شکریہ بادشاہ، نہایت شکریہ بادشاہ، نہایت شکریہ امام زمانہ سلامت ہے۔ حسین آیا بچانے بنانے والے کو، یہ لازوال ہنر فاطمہ سے ملتا ہے۔ حسین مجھے بھائی فرما رہے ہیں، بھائی اس سے آگے کیا پڑھو گے، اس سے بڑا جملہ ہے ہی نہیں، کیا پڑھو گے؟ حسین پڑھ دئیے، اس کو اگلی گل کر دئیے، اگر اجازت ہوئے تھے کر دئیے، پھر شیعہ سنیے تھے بولنا، خدا دی قسم آپ نے کہا نا اسے آگے کیا پڑھو گے، میں اسے آگے پڑھنے لگا۔ یہاں بولنے کے لیے نہ شیعہ ہونا ضروری ہے، نہ سنی ہونا ضروری ہے، ماں کا نیک ہونا اور باپ کا ایک ہونا ضروری ہے۔ ہاں ہاں ساکب جعفری صاحب، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ حسین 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 کا بھی ذکر کر میلاد میں مہادی، حسین کا بھی ذکر کر میلاد میں مہادی،
وجود اسی کا ہی سلے آلہ سے ملتا ہے. اوہ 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 سے ملتا ہے, یہ لازوال ہنر فاطمہ سے ملتا ہے. حسین آیا بچانے بنانے والے کو, یہ لازوال ہنر فاطمہ سے ملتا ہے. لوگ آندن بھائی شیعہ نہیں ہٹ دے پے, تسی ویکھو کرونا روج دے ہے, چہرے ویکھو کوئی چہرہ تو بیمار نظر آندا ہوئے, بیمار بھی تے انج جوان لگتا پیا. مولا دی قسم امام حسین تو سلامت رکھے. لوگ پریشان ہیں کہ شیعہ نہیں ہٹ دے یار, انہاں نہیں ہٹنا, انہاں جلوس کٹے. وی اکی رمضان قبلہ احسان شاہ جی ثاقب جعفری صاحب, 19 رمضان 18 رمضان بولو پورے پاکستان چ نہیں جلوس نکلے. یہ نہیں ڈردے بھائی کرونا شرونا تو, یہ نہیں ڈردے. انہاں نو جواب دئیے جڑے آندے ڈردے نہیں. تو کی جانے کہ حسین کیے, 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 لائے لا دیتا پتا بن کے بلا, تو کی جانے کے حسین کیے, ہم تیری نصرت کے لیے آئے ہیں, ہم تیری مدد کے لیے آئے ہیں. حسین علیہ السلام جناب جبریل دے پاس ڈے کے جڑی گل کیتی آئی, جبریل مٹھی دے وچ میری درن ہے, نبی دے 1,25,000 ہوئے پر ایک حسین ہے. جبریل مٹھی دے وچ میری درن ہے, نبی دے 1,25,000 ہوئے پر ایک حسین ہے, کافی ہے سجدہ میرا واپس تجا, تو کی جانے کے حسین کیے, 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 تو کی جانے کے حسین کیے.
شیر ہور پڑھ دیواں. حسین علیہ السلام کربلا پہنچے بھائی جان, کربلا دی مٹی نو ہاتھ چ لیا. حسین علیہ السلام کربلا دی مٹی دے پاس ڈے کے جڑی گل کیتی آئی, سہرا کربل دیوا تینو ایک نبی دس, مٹی تیری تو ڈرنا ہر ایک یزید ہے. اللہ اللہ زندگی ایسے نہیں بھائی, پورا چنے اوڑ گونجے, ہاتھ اٹھا کے بولو بولو علی لال کلندر. صدقے جاواں کربلا دی مٹی چوں ہاتھ چ لے کے کیڑی گل کیتی آئی, سہرا کربل دیوا تینو ایک نبی دس, مٹی تیری تو ڈرنا ہر ایک یزید ہے. خاک بھی میں کر دسا تیری شفا, تو کی جان کے حسین کی ہے. میرا اپنی طبیعت ایڈی سونی لگ گئی ہے, کچھ ہے بھائی یار بڑی سونی لائی ہوئی طبیعت, زمانہ انہوں نے سلامت رکھے. تے 17 ربیع الاول انشاءاللہ 2021 آئے گا نا, 21 انشاءاللہ, 30 شرقی 30 غربی چ انشاءاللہ, بشرطے زندگی انشاءاللہ حاضری ہوئے گی. پڑھیے جناب حضرت ابو طالب. بابا جی پڑھیے جناب حضرت ابو طالب. اچھا 2020 ہی بندہ انشاءاللہ 2020 ٹھٹھی غربی انشاءاللہ چنیوٹ انشاءاللہ بشرطے زندگی حاضری ہوئے گی. طبیعت ہے پڑھیے قصیدہ. چاچا جی کفر کا دا یہاں اسے پہ لگاتے کیوں ہیں, جس کے بچوں کو خدا نعت کے قرآن کہے اس کے احسان یہاں تم ایمان جسے ایمان کہے. علی کعبے میں اترے بھی تو سارا ہے ابو طالب, علی کعبے میں اترے بھی تو سارا ہے ابو طالب, علی کعبے میں اترے بھی تو سارا ہے ابو طالب, علی کعبے میں اترے بھی تو سارا ابو طالب, علی کعبے میں اترے بھی تو سارا ہے ابو طالب, علی کعبے میں اترے بھی مصر ثانی آپ کی نظر ساکر ابو طالب. زمانہ جہالت میں محمد کی حفاظت کو خدا نے اپنی صورت میں اتارا ہے ابو طالب, خدا نے اپنی صورت میں اتارا ہے ابو طالب, خدا نے اپنی صورت میں اتارا ہے ابو طالب. ساکب بھائی جانتے ہیں کیونکہ حضرت ابو طالب کا ایک ٹاپک ایسا ہے کہ اسی لیفٹ رائٹ نہیں ہو سکتے, ادب نو ملوزے خاتے رکھتے ہیں بس اٹھے ہی پھر سکتے. خدا نے اپنی صورت میں اتارا ہے ابو طالب, خدا نے
سیدھا بولے گا ساکب جعفری صاحب بندہ نہیں صفا میوہ مکہ اے منا جاگیر اس کی ہے صفا میوہ مکہ اے منا جاگیر اس کی ہے شریعت بن کے اسود میں سنو تصویر اس کی ہے شریعت بن کے اسود میں سنو تصویر اس کی ہے چلے جب آب زمزم تو اسی کا ورد کرتا ہے یہ وہ نوری صحیفہ ہے جسے عیسیٰ بھی پڑھتا ہے یہ وہ نوری صحیفہ ہے جسے عیسیٰ بھی پڑھتا ہے جو چمکے حج کے ماتھے پر ستارہ ہے ابو طالب جو چمکے جشن منانے آیا جڑا گھروں سرکار حضرت ابو طالب دا کیونکہ جشن پڑھے نہیں جاندے منائے جاندے نے جس ہنج کیتا خدا دی قسم حضرت ابو طالب جانے تے بندہ جانے خدا کا گھر ہے کعبہ تو خدا کا گھر ہے کعبہ تو یہ کعبے کا محافظ ہے اللہ اکبر اللہ اکبر خدا کا گھر ہے کعبہ تو یہ کعبے کا محافظ ہے خدا کا گھر ہے کعبہ تو یہ کعبے کا محافظ ہے قرآن کے سب بنے حافظ تو قرآن اس کا حافظ ہے قرآن کے سب بنے حافظ تو قرآن اس کا حافظ ہے اسی کا خون کعبہ میں ملے تو پھر مولا ہے ابو طالب کرے سجدہ تو پھر دنیا میں اللہ ہے اللہ اکبر اللہ اکبر آپ کی سلامتی ہو بھائی آپ کی سلامتی ہو یہ ہاتھ سلامت رہے جو ہاتھ چودہ کی خیرات کے لیے خدا کا گھر ہے کعبہ تو یہ کعبے کا محافظ ہے خدا کا گھر ہے کعبہ تو یہ کعبے کا محافظ ہے قرآن کے سب بنے حافظ تو قرآن اس کا حافظ ہے قرآن کے سب بنے حافظ تو قرآن اس کا حافظ ہے اسی کا خون کعبہ میں ملے تو پھر مولا ہے ابو طالب کرے سجدہ تو پھر دنیا میں اللہ ہے ابو طالب کرے سجدہ تو پھر دنیا میں اللہ ہے کٹے سر نے پڑا جس کو سپارہ ہے ابو طالب کٹے سر نے پڑا جس کو چودہ لواسی سر نہ لامی تینوں چودہ لواسی سر نہ لامی سپارہ ہے ابو طالب غلاظت کے لبادے میں پلا کافر کہے اس کو ہائے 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 غلاظت کے لبادے میں پلا کافر کہے اس کو غلاظت کے لبادے میں پلا کافر کہے اس کو علی تو اپنی طاقت کا فقط ظاہر کہے اس کو علی تو اپنی طاقت کا فقط ظاہر کہے اس کو علی وہ ہے وظیفہ جو مصیبت سے بچاتا ہے علی کے نام کا نعرہ محمد بھی لگاتا ہے علی کے نام کا نعرہ محمد بھی لگاتا ہے علی جس کو لگاتا ہے وہ نعرہ ہے ابو طالب ہاتھ اٹھا حیدر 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 ابو طالب علی جس کو لگاتا ہے
شاہ جی آپ کا قصیدہ میں پھر کسی انشاءاللہ پیر آئے بیٹھے جی اسی مرید ہی ٹھیک ہاں. اچھا میں سرکار آیت قرآن دیا سنگ لے کے آیت قرآن دیا سنگ لے کے آیا زہرا دے بوئے علی جھنج لے کے تھلے جندے وس دی خدائی ہے نبی اس علی لالے دی پرنائی ہے. اوئے ہوئے ہوئے کون شیعہ جس کا ہاتھ نیچے رہ گیا. امام زمانہ سلامت رکھے. آیا زہرت بوے علی جنگ لے کے آیا زہرت بوے تھلے جندے وس دی خدائی ہے نبی اس علی لالے دی پرنائی ہے حسن حسین دی امنگ لے کے آیا زہرا دے بوئے علی جنج لے کے آیا زہرا دے بوئے علی. انج نہیں کھلوویں گا تو شیر پڑاں گا. ہوں دا کیمرا گھمائی ذرا ماسک آ لیا کیمرا پڑھیے شیر آیا نہ تین چودہ نماز صحیح آیا زہرا دے بوئے علی جھنج لے کے آیا زہرا دے بوئے دی شادی لالے مومنا دی دے ایدے کلو سڑے جڑا نسل یزید. او وی یزید ہے او وی یزید ہے کون یزید ہے او وی یزید ہے او وی یزید ہے او وی یزید ہے او وی یزید ہے جڑا ماتم شاہ نو ٹوکے جڑا ماتم شاہ نو ٹوکے جڑا عالم نو ویکھ کپوکے جڑا عالم نو ویکھ کپوکے جڑا سلجلال نو روکے او وی یزید ہے او وی
مولا دی قسم ماں نے دودھ نہ دلی پڑھ کے پلاوا ہے تے بندہ زمین مال کے بوے چاچا نہیں ہو سکدا دودھ نہ دلی پڑھ کے پلائے زمین مال کے بوے نہیں ہو سکدا سر اٹھا پردا اٹھاواں لگا کون یزید ہے کون یزید ہے او وی یزید ہے او وی یزید ہے او وی یزید ہے او وی یزید ہے جڑا ذکر علی تو سردا جڑا ذکر علی تو سردا او ملکر ہو کے مردا نسلی پلید ہے او وی یزید ہاتھ اٹھا حیدر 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 ایسے نہیں اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو کے جو حضرت ابو طالب کا جشن منانے آئے ہاتھ اٹھا حیدر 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 بول بول علی لال تمام سے گزارش ہے کہ لنگر کدھر انتظام ادھر ہی سارے حضرات سے گزارش ہے آپ تشریف رکھیے مہربانی پروردگار محمد اور آل محمد کا واسطہ پروردگارہ آج اس ہستی کا واسطہ جس ہستی نے تیرے معیار کے مطابق تیرے رسول کو پالا تجھے اس ہستی کا واسطہ آج اس جشن میں جتنے بھی مومنین حاضر ہیں میرے مولا ان کی دلی حاجات قبول و منظور فرما میرے اللہ محمد اور آل محمد کا واسطہ ان کے رزق میں اضافہ فرما ان کے گھروں سے پریشانیوں کا خاتمہ فرما پروردگارہ محمد اور آل محمد کا واسطہ ہمارے ملک سے پوری دنیا سے اس کرونا وبا کا خاتمہ فرما میرے اللہ جتنے بھی مسلمین مسلمات مومنین اور مومنات دنیا سے چلے گئے ہیں میرے مولا تو ان کے درجات بلند فرما میرے اللہ محمد اور آل محمد کا واسطہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما مالک محمد اور آل محمد کا واسطہ بے اولادوں کو اولاد نرینہ عطا فرما پریشان حالوں کو پریشانیاں دور فرما بے روزگاروں کو رزق عطا فرما جن کے پاس رزق ہے ان کے رزق میں اضافہ فرما میرے اللہ محمد اور آل محمد کا واسطہ ہمیں معرفت آل محمد نصیب فرما میرے اللہ محمد اور آل محمد کا واسطہ ہماری نسلوں میں بھی عزاداری امام حسین کو قائم و دائم فرما میرے اللہ محمد اور آل محمد کا واسطہ اہل آنے محلہ کے جتنے بھی مومنین اور مومنات دنیا سے چلے گئے ہیں میرے مولا تو ان کے درجات بلند فرما میرے اللہ محمد اور آل محمد کا واسطہ والی مشہد مولا رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت کا واسطہ مومنین کے رزق میں اضافہ فرما میرے اللہ محمد اور آل محمد کا واسطہ علم عباس کا سایہ قیامت تک ہمارے گھروں پہ قائم و دائم فرما یا رب محمد و آل محمد کا واسطہ ہماری تمام تر دعائیں مستجاب فرما اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلا آبائہ فی حاضر ساعت و فی کل ساعت ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و عینا حتی تسکنہ ارزقتو و تمتعہ فیہا طویلا یا رب صلی علی محمد و آل محمد واجل فرج آل محمد یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین علیہ السلام اکشف کرب بحق حقیق الحسین علیہ السلام یا باب الحوائج یا حجاب الام المصائب یا سکائے سکینہ یا کمر بنی ہاشم یا دعائے سیدہ فاطمہ زہرا یا باب الحوائج یا مظہر العجائب ادرکنی ادرکنی فی سبیل اللہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد